مسیح اسو میں آپ سب کی سلامتی چاہتا ہوں میں آپ کا بھائی مونٹ سیموئل نیدرلینڈ سے آپ کی خدمت میں پیش ہوا ہوں میرے ایک سوال بھی ہے اور یہ میرا خیال بھی ہے کہ ہم واقعی مذہبی طور پر آزاد ہیں کبھی کبھی تو مجھے لگتا ہے کہ ہم حقیقی طور پر مذہبی طور پر آزاد ہیں ہم آزاد ہیں آج ہم اپنے مذہب کو چھوڑتے ہیں تو ہم آزاد ہیں صبح نو بجے نادرا کا آفیس کھلتے ہی ہم اپنے آئی ڈی کارڈ سے اپنا نام چینج کروا سکتے ہیں ہم یقیناً آزاد ہیں اگر ایک عورت آج اپنا مذہب چھوڑے تو اپنے خاون کے ساتھ کیا ہوا نکاح سے آج ہی وہ آزاد ہے تیرہ سال کی بچی آج ہی چاہے تو اپنا مذہب تبدیل کر سکتی ہے کیونکہ وہ ازاد ہے نو سال کی بچی آج ہی اپنا مذہب تبدیل کر سکتی ہے کیونکہ وہ ازاد ہے چند لوگ جو چرچ میں عبادات کرنے کو پاکستان کی ازادی کے ساتھ مشروط کرتے ہیں میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم حقیقی آزاد ہیں پاکستان میں اکثریت کو اگر اپنا مذہب چھوڑنا پڑے تو وہ اپنا آئی ڈی کارڈ ساری عمر چینج نہیں کروا سکتے ان کو اس سے یورپ میں آنا پڑتا ہے اور م یہاں آ کر بھی چھپ کر رہتے ہیں کوئی شخص بھی اوپن نہیں ہوتا کیونکہ وہ آزاد نہیں ہیں اصل آزاد ہم ہیں ہماری چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی آزاد ہیں لگ بات ہے کہ ان کا چھوٹی چھوٹی بچیوں کو بوڑھے لوگوں سے نکاح پڑھا دیا جاتا ہے لیکن حقیقت میں تو وہ آزاد ہیں ہمارے بڑے بڑے عہدے دار بھی آزاد ہیں حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ آزاد ہیں جب تک ہائی کمانڈ سے ان کو کوئی بات کا اپروول نہیں آتا وہ اس پر بھی ایکشن نہیں لیتے آزاد ہیں اپوزیشن میں جو موجود بڑی جماعت ہے وہ بھی آزاد ہے مجبور ہو گئی ہے ایک مذہبی انتہا پسند جماعت کو سپورٹ کرنے کی کیونکہ ان کے قائد کا لحاق ان کے ساتھ ہے کیونکہ ہم آزاد ہیں ہمارے پاس آزادہ نہ حقوق ہیں کیا ہم واقعی آزاد ہیں کیا ہم اپنی بات اس طریقے سے کر پاتے ہیں جس طرح دوسرے کیا ہم اس بات پر کبھی غور کر پائے ہیں کہ ہم آزاد ہیں کیا آزادی صرف عبادت گاہ تک پہنچنے میں ہے یا معاشرے میں آزادی ہے برابری کیا آپ آزاد ہیں کیا آپ اپنے آپ کو آزاد سمجھتے ہیں اگر اس بات کو بھی آپ آزاد سمجھتے ہیں تو پھر آپ آزاد ہی ہیں کہ آپ اپنے حق میں بات نہیں کر سکتے لیکن یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم آزاد ہیں تو پھر ہم اپنی عقل اور فہم سے بھی آزاد ہیں ہم